بنظير بوتو بنظير بوتو بنظير بوتو نہیں چل نہیں چل چل محمد علی خان محمد علی خان نے بابا جی بابا جی کون بابا جی قائد اعظم قائد اعظم محمد علی جناح نہیں چل چلتے بخاری ہیں چلتے بخاری نہیں چل چور چور کون نواز شریف نو نواز شریف نواز شریف او چور والا ہی نواز اوئے گاڈ اسد عمر اسد عمر نہیں چلو خواجہ ریاض خود خواجہ ریاض نہیں چل محمد زبیر محمد زبیر نہیں اج تک کبھی سنے نہیں بلو رانی بلو رانی بلو رانی بلو رانی بلو رانی نہیں بلو رانی نہیں بلال بھٹو نہیں نہیں ون اینڈ اونلی لیجنڈ عمران خان عمران خان لیجنڈ لیجنڈ عمران خان عمران خان خان صاحب کے لیے کچھ بھی انڈا پیے گا گائز یہ انڈا پیے گا عمران خان کے نام پہ چلو ٹھیک ہے یار بات چیت خان صاحب کے لیے کچھ بھی چلو بنظیر بنظیر درداری درداری بھی نہیں نہیں ہے وہ بھی دوسرا چور شہباز شریف نہیں کون ہے جلدی کر نہیں سے لائے نہیں اور بھائی کچھ چھوٹے بھی ہیں بہت زیادہ فیمس بھی نہیں ہیں بہت فیمس دو بندے ہیں بہت فیمس ہیں اور وہ پاکستان چھوڑ کے چلے گئے ہیں یہ بتا دوں میں اسحاق ڈار نہیں چلو بہت فیمس بندے پاکستان چھوڑ کے چلے گئے ہیں نواز شریف گیا ہوا نہیں اور دونوں مر گئے ہیں پرویز خٹک نہیں دونوں پرویز مشرف پرویز مشرف پرویز مشرف یس دوسرا ایک اور بندہ ہے اچھا ویسے مجھے نہیں پتا دوسرا بندہ ہے مرا ہوا ہے یا زندہ لیکن باہر چلا گیا شاید مرا ہوا ہے بڑا فیمس ہے نہیں پتا چلو بدماش کون بدماش الطاف حسین حسین بھائی پہ نہیں فضل والا وہ